وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده أما بعد اللہ تبارک و تعالی کا فرمان ہے اور توبہ کرو تم طرف اللہ کی سارے ہی اے مومنو تاکہ تم فلاح پاؤ وتوبوا الی اللہ جمیعا ایہا المؤمنون اور تمام مومنو اللہ کے یہاں توبہ کرو یہ حکم دینے کے بعد فلاح کو اس پر معلق رکھا چنانچہ فرمایا لعلکم تفلحون تاکہ تم کامیابی حاصل کرو اور توبہ کیا ہے ان کاموں کو ظاہری اور باطنی طور پر ترک کر کے جو اللہ تعالیٰ کو ناپسند ہے ان امور کی طرف لوٹنا جو اللہ تعالیٰ کو پسند ہے. اقول ھذا واستغفر اللہ لی ولکم.